مسافر کل بھی تھا مسافر آج بھی ہوں کل اپنوں کی تلاش میں تھا آج اپنی تلاش میں ہوں تیرے احساس سے محبت کی ہے تو میرے پاس نہیں ہے پھر بھی تیری یاد سے محبت کی ہے ہم آخری سانس تک یار تیرے دل پہ سارے اختیار تیرے تم آؤ تو نیند نہیں آتی نیند آئے تو سارے خواب تیرے آگ لگاؤں میں تیری ڈگریوں کو ایک میرا دل تجھ سے بڑھا نہ گیا میں قابل نہیں کسی کے اس لیے میں نے دنیا سے دور کر لیا خود کو